अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता और दुनिया भर की अहम खबरें जो हैं वो आपके साथ शामिल करेंगे। सबसे पहले मुज़ाकरात के हवाले से बात करेंगे। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का जो दूसरा दौर शुरू होना है, उसके वेन्यू और डेट के हवाले से फैज़ान साहब से जानेंगे। कोई डिसाइड हुआ अभी तक? अच्छा, मशरिक़ वस्ता और दुनिया भर की तो बाद में बात करेंगे, पहले पाकिस्तान की तो आप बात बता दें। आज तो बड़ी सख्त ड्यूटियां फिर लगी हुई होंगी, 8 फरवरी था। फैज़ान साहब, आज सख्त ड्यूटियाँ नहीं थी क्योंकि आज इस्लामाबाद और रावलपिंडी जुड़वा शहरों में तो वो ऐसा कुछ हमें देखने को नहीं मिला। एहतजाज की कॉल दी गई थी, लेकिन शटर डाउन हड़ताल जो है ना उतनी कामयाब नहीं हो पाई। उसकी दो तीन रीज़न्स हैं। एक तो सबसे बड़ी रीज़न जो है वो आज बसंत का आखिरी रोज़ था। आखिरी हाँ, रोज़ को बसंत ही चल बसंत रही। ऐसे मनाई गई, आखिरी दिन है ये, और इसको इतनी बसंत जितनी मना सकते हैं मनाएं। तो वो सिर्फ ये शहरियों की तरफ से पंजाब और लाहौर की सिचुएशन नहीं थी, ये पूरे इंटरनेशनल नेशनली जो हमारा मीडिया है वो सब कुछ यही दिखा रहा था। अब जहाँ पर भी अगर शटर डाउन हड़ताल या ऐसी कोई सिचुएशन हुई है तो वो हमें दिखाई नहीं दी, दिखाई। क्योंकि अब मैं जुड़वा शहरों में कवर कर रहा था तो यहाँ पर तो नॉर्मल रूटीन के मुताबिक ही सारा कुछ चल रहा था और स्क्रीन पे तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। हाँ, सिंध में कुछ शटर डाउन की कॉल जो है वो मौसर हमें दिखाई दी थोड़ी बहुत। उसमें भी वीडियोस जो हैं वो सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हद तक जो है वो अपलोड की गई। इसके अलावा हमें जो है वो वीडियोस नहीं दिखाई दी, क्योंकि इस वक्त जो हाई क्रिएट हो चुकी है ना बसंत की, उसके नीचे ये दब चुका है। शटर डाउन हड़ताल जो है ना वो दिखाई नहीं दी। तो सिंध के अच्छा, बाद ये जो है आप केपी ठीक कह के रहे हैं कि अगर कहीं पे केपी के या इधर उधर कहीं हुई भी होगी तो बहुत कम है। स्क्रीन्स तो मैं आज देख रहा था, तो स्क्रीन्स के ऊपर तो सिर्फ अब बसंत, बसंत के सिर्फ रंग बसंत जो चली हैं, और सिर्फ लाहौर चला है। हाँ, बसंत के रंग छाए हुए थे। वो इब्राहिम लिंकन का एक बड़ा प्यारा कोट है इकराम साहब, उसने कहा था कि यू कैन फूल सम ऑफ द पीपल ऑल ऑफ द टाइम एंड ऑल ऑफ द पीपल सम ऑफ द टाइम, बट यू कैन नॉट फूल ऑल ऑफ द पीपल ऑल ऑफ द टाइम। ये बड़ी इसने प्यारी बात की थी कि कभी कभी तो आप कहीं पे उलझा सकते हैं या बेवकूफ़ बना सकते हैं अवाम को, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं चलता। अच्छा, बहरहाल मुज़ाकरात की मैं आपको बात बता दूं, जो ओमान के अंदर पहला दौर तो हुआ, लेकिन दूसरे दौर से मुतलिक अभी तक जो कोई अनाउंसमेंट है डेट की या फिर वेन्यू की, इवन इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर तो इस तरह की खबरें चल रही हैं कि डेट और वेन्यू से मुतलिक फैसला किया जा रहा है। यानी कि अब्बास अरागची ने कहा था ना मुज़ाकरात के पहले दौर के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कि जी रीजनल कंट्रीज़ के कैपिटल्स के अंदर भी हो सकता है अगर ये मुज़ाकरात जारी रहे। तो मुज़ाकरात तो जारी रहेंगे, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने भी इनको गुड करार दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ धमकियां शमकियां देते हुए, तो मुज़ाकरात तो जारी रहेंगे, लेकिन कब और कहाँ ये अभी तक तो ओमान की जानब से अनाउंस नहीं किया गया। आने वाले चंद घंटों में एक्सपेक्टेडली ओमान की जानब से बता दिया जाएगा कि कब और कहाँ जो अगला दौर है, जो अगली बैठक है, वो कब और कहाँ पर लगेगी मुज़ाकरात को लेकर। बहरहाल पहले इजलास से मुतलिक जो खबरें हैं ना इकराम साहब, वो अभी तक इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियाँ पहले इजलास से मुतलिक खबरों ने ग्रैब कर रखी हैं, क्योंकि पहले इजलास के बाद जो अमेरिका का वफ्द था ना, जो अमेरिका के ऑफिशियल्स थे, एक तो स्टीव विटकॉफ थे, फिर जैरेड कुशनर थे, फिर कुछ मिलिट्री ऑफिशियल्स भी थे अमेरिका के वफ्द के अंदर। ये सेंटकॉम के ऑफिशियल्स थे, कमांडर थे सेंटकॉम के। तो ये यहाँ पर ओमान के बाद ये चले गए यूएसएस इब्राहिम लिंकन, जो इनका एयरक्राफ्ट कैरियर है, उसका विजिट किया इन्होंने जनाब। मुज़ाकरात की मेज से उठकर ये मैदानी जंग के अंदर पहुंच गए, वहाँ पर अपने जो क्रू है उससे मुलाकात की है, उनको शाबाश वगैरह दी है। फिर जो पायलट था, F-35 का पायलट था जिसने ईरान का ड्रोन उड़ाया था ना, तो उसको भी स्टीव विटकॉफ ने उसके साथ तस्वीर बनवाई हैं, उसको थपकियाँ शपकियाँ दी हैं। तो ये खबरें इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं कि जी ये अमेरिका का वफ्द जो है ना वो मुज़ाकरात की मेज से उठकर मैदान जंग के अंदर पहुंचा। फैज़ान साहब, ये तो फिर सीधा सीधा जाहिर कर रहा है कि अमेरिका जो है वो ईरान को ये बताना चाह रहा है कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो तो अंडर प्रेशर है। सफारती मैदान से उठकर आप मैदानी जंग के अंदर पहुंच जाते हैं, और ईरान का भी यही एतराज़ है कि ये मुज़ाकरात और ये इस तरह का थ्रेट अंडर प्रेशर ये साथ साथ नहीं चल सकता। तो ये तो आपकी बात दुरुस्त है कि अमेरिका की जानब से ईरान को पैगाम दिया गया कि भाई अंडर थ्रेट ही हैं, अंडर प्रेशर ही हैं मुज़ाकरात जो हैं, ये वाला दौरा करके। लेकिन इसराइल का मैं आपको बता दूं कि इसराइल का मीडिया चैनल 12 ये रिपोर्ट कर रहा है कि जी ये दौरा करने से पहले अमेरिका के वफ्द ने ना सिर्फ ओमान से बल्कि ईरान से भी इजाज़त ली, और ईरान को और ओमान को इन्फॉर्म किया गया यहाँ पर ओमान के अंदर, मस्कत के अंदर, कि भाई यहाँ से हम जाएंगे यूएसएस इब्राहिम लिंकन एयरक्राफ्ट कैरियर का विजिट करेंगे, तो आपने माइंड भी नहीं करना, हमला भी नहीं करना और नेगेटिव भी नहीं लेना
کہ ہم کوئی آپ کو کوئی تھریٹ وغیرہ کر رہے ہیں، یہ ہمارا روٹین کا وزٹ ہے. اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم جو ہے وہ نیگوشیشنز کی جو مذاکرات کا جو عمل ہے اس کو متاثر کرنا چاہتے ہیں. تو یہ چینل 12 رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایران کو اعتماد میں لے کر پھر یہ دورہ کیا گیا. فیضان صاحب، ویسے تو اسرائیل جو ہے وہ تلملا رہا ہے، اور ایسے مذاکرات میں کامیابی اور دوسری جانب امریکہ کی جانب سے اگر ایسا ریئیکشن جو ہے وہ پہلے اجازت لی جاتی ہے اور پھر وزٹ کیا جاتا ہے تو مزید اسرائیل کی کیا پوزیشن ہوگی؟ سر اسرائیل کا میڈیا تو آپ نکال کر دیکھ لیں، میں لاسٹ ویڈیو کے اندر بھی آپ کو بتا رہا تھا کہ انہوں نے تو مذاکرات ناکام کروا دیے، جنگ چھڑوا دی. اب بھی اسرائیل کا میڈیا اتنا زیادہ تلملا رہا ہے، چیخ چلا رہا ہے اس طرح کے دوروں پر، اس طرح کی خبروں پر کہ دورے کرنے سے پہلے اجازت لی جا رہی ہے، اور پھر جو فریم ورک ہے اس پر اسرائیل کو اتنا زیادہ اعتراض ہے کہ پورا اسرائیل کا میڈیا اس فریم ورک کی خبروں کو لے کر بھرا پڑا ہے کہ یار نہ میزائلوں کا مدعا، نہ پروکسیز، نہ پروٹیسٹ، صرف جو نیوکلیئر معاملہ ہے ایران کا وہ امریکہ کی جانب سے کیوں ڈسکس کیا گیا مذاکرات کے اندر. میزائلوں کا تو امریکہ نے نام بھی نہیں لیا نا ایران کے میزائلوں کا. تو اسرائیل کا میڈیا اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ اسرائیل کا میڈیا بھرا پڑا ہے اس طرح کی خبروں سے. اچھا، ایک اور امپورٹنٹ خبر اکرام صاحب اسرائیل کے میڈیا نے، بلکہ اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کے آفس نے یہ باقاعدہ بیان جاری کیا، اور اسرائیلی وزیر اعظم کے آفس نے یہ بتایا کہ جی نیتن یاہو 11 فروری کو امریکہ کا وزٹ کرے گا، اور وہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ سے نیتن یاہو ملاقات کرے گا، اور ملاقات کا ایجنڈا اسپیسیفکلی ایران ہے کہ ایران کی جو یہ فریم ورک ہے جس میں صرف نیوکلیئر معاملے کو ڈسکس کیا جا رہا ہے. ایئر فورس ون کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی صحافی کے سوال پر کنفرم کیا نا، جب یہ کہہ رہا تھا کہ ایران کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا، ایران جو ہے اگر اس طرح پہلے آ جاتا تو پھر حملہ کرنے کی نوبت ہی نہ پڑتی. تو صحافی نے سوال پوچھا کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام کے تمام معاملات پر یہ مذاکرات ہوں گے یا صرف نیوکلیئر معاملے پر؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جی صرف نیوکلیئر معاملے پر. تو پھر امریکہ کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوا نا، اس میں نئی ونڈو انسٹال کرنے کے لیے جا رہا ہے کہ صرف نیوکلیئر معاملے پر نہیں بلکہ ایران کے میزائل سٹیز اور ایران کے جو گروپس ہیں ان کو بھی زور لگائے گا نیتن یاہو جا کر، اور اسی طرح سے بلیک میل کرے گا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لاسٹ ٹائم بھی خبروں کے مطابق اس نے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ کہا تھا کہ اگر تم یہ نہیں کرو گے تو میں جوری حملہ کر دوں گا ایران کے اوپر. تو یہ اب اس طرح سے جا کر کچھ مختلف طریقوں سے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو قائل کرنے کی کوشش کرے گا کہ جی یہ جو فریم ورک ہے اس کو تبدیل کرو ورنہ پھر میں آیا. فیضان صاحب، ویسے تو نیتن یاہو نے 18 فروری کو جو ہے وہ امریکہ جانا تھا، اور یہ بھی متوقع تھا کہ وہ بورڈ آف پیس میں جو ہے وہ شامل ہوگا. ابھی جلدی جانے کی وجہ کیا صرف یہی ہے جو ابھی آپ بتا رہے ہیں، یا اس کے پیچھے کوئی اور بھی ریزن ہے کہ وہ جلد واپس آنا چاہتا ہے اور بورڈ آف پیس کا حصہ نہیں بننا چاہ رہا؟ اچھا، یہ آپ نے بالکل درست کہا. ایکسیس بھی رپورٹ کر رہا تھا گزشتہ روز، اور رائٹرز بھی رپورٹ کر رہا تھا، ایون کہ ہمارا نیشنل میڈیا بھی رپورٹ کر رہا تھا اور انٹرنیشنل میڈیا بھی بھر گیا تھا کہ 18 فروری کو نیتن یاہو جائے گا واشنگٹن، اور 19 فروری کو بورڈ آف پیس کا اجلاس ہوگا. اب یہ جو اسرائیلی وزیر اعظم کے آفس کی جانب سے جو اناؤنسمنٹ سامنے آئی نا، آفیشیل سٹیٹمنٹ جو جاری کی گئی، تو اس میں اسرائیلی پرائم منسٹر کے آفس نے یہ کنفرم کیا کہ ہاں جی 18 فروری کو جانا تھا نیتن یاہو نے، لیکن نیتن یاہو کی ریکویسٹ پر یہ جو ملاقات ہے یہ 1 ہفتہ پہلے ہوگی، اور نیتن یاہو جو ہے وہ 11 فروری کو جائے گا بجائے 18 فروری کو جانے کے. اب اس کی بہت ساری ریزنز ہو سکتی ہیں. ایک تو ایران کو لے کر جتنا زیادہ ٹینشن میں ہے نیتن یاہو، تو اس کا تو بس نہیں چل رہا کہ کل ہی چلا جاؤں اور اگلے جو اجلاس ہے اس سے پہلے ہی چلا جاؤں تاکہ فریم ورک کو اگلے اجلاس کے اندر امریکہ کی جانب سے تبدیل کیا جائے. تو یہ تو کل جانے کے چکر میں ہے نیتن یاہو. تو یہ تو یوں کہہ لیں کہ 11 فروری کو جا رہا ہے. تو ایک وجہ تو ایران کی نیگوشیشنز کا جو فریم ورک ہے اس میں نیتن یاہو ایز سون ایز پاسبل تبدیلی نیتن یاہو جو ہے وہ چاہتا ہے. اور دوسری وجہ یہ بھی ہے اکرام صاحب کہ 18 فروری کو اس لیے نہیں گیا شاید نیتن یاہو اور اس دورے کو جلدی سکیجول کروا لیا کیونکہ 19 فروری کو بورڈ آف پیس کا اجلاس ہے، اور بورڈ آف پیس میں پہلے بھی نیتن یاہو کو خبروں کے مطابق یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کی آخری وقت تک منت کی تھی کہ آپ بھی آ جاؤ. یہ جو افتتاحی تقریب تھی نا کہ میں بھی ادھر بٹھاؤں نیتن یاہو کو اور مسلمان ممالک کے درمیان اور دنیا کو بہت بڑا پیغام امریکہ دینا چاہتا تھا، لیکن نیتن یاہو نہیں مانا. اور نیتن یاہو خبروں کے مطابق ترکیہ کی یہاں پر پریزنس کی وجہ سے نہیں مانا، کیونکہ نیتن یاہو کو ترکیہ کی نہ صرف وہ جو افواج ہیں پیس کیپنگ فورس ہے اس پر نیتن یاہو کو اعتراض ہے، بلکہ یہ امن بورڈ کے اندر ترکیہ کی پریزنس پر بھی نیتن یاہو کو اعتراض ہے. تو اس وجہ سے نیتن یاہو یہ
इनॉग्रल सेरेमनी के अंदर भी नहीं आया, और अब भी हो सकता है कि नेतन्याहू जो है वो बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग के अंदर शिरकत ना करे, क्योंकि वहाँ पर रिपोर्टेडली एर्दवान भी होंगे, दीगर मुस्लिम ममालिक के सरबराहान भी होंगे। और एक और वजह मैं आपको बता दूं, जो बोर्ड ऑफ पीस का इजलास है ना, रिपोर्टेडली 19 फरवरी को, तो इसका एजेंडा ये शेयर किया गया कि जी गजा की रिकंस्ट्रक्शन के लिए कोई चंदा शंदा जो है ना वो अमेरिका की जानिब से कलेक्ट किया जाएगा और दूसरे मरहले पर बात की जाएगी। तो फिर वहाँ पर ये इसराइल जो है ना वो उस टेबल के ऊपर सूट भी नहीं करता। इसी ने तो ये सारा कुछ तबाह किया ना, गजा के अंदर जो भी सूरत हाल है। तो अब ये रिकंस्ट्रक्शन को लेकर जो इजलास है, तो उसमें इसराइल की प्रेजेंस बड़ी अजीब सी लगेगी। इसराइल की तो यहाँ पर मौजूदगी बड़ी अजीब है ना सर। ये गजा बोर्ड ऑफ पीस के अंदर इसराइल क्या कर रहा है, लेकिन इसराइल बहरहाल गजा बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा है और इसराइल को इनवाइट भी किया गया है अमेरिका की जानिब से। ये जो इजलास होना है ना 19 फरवरी को, तो अमेरिका जोर तो लगाएगा कि नेतन्याहू ना सही वो जो आइजैक है इसराइल का प्रेसिडेंट है या फिर इसराइल का फॉरेन मिनिस्टर है, कोई ना कोई रिप्रेजेंटेशन इसराइल की जानिब से हो। तो ये तो अमेरिका की जानिब से बहरहाल कोशिश की जाएगी, लेकिन अजीब लगेगा। एक तो रिकंस्ट्रक्शन को लेकर ये इजलास है, फिर मुस्लिम ममालिक के सरबराहान को एतराज़ होना चाहिए। इसराइल को इनवाइट किया गया तो मुस्लिम ममालिक के सरबराहान को तो एतराज़ होना चाहिए कि इसराइल अगर यहाँ पर होगा तो फिर हम नहीं होंगे। अगर ये कंफर्म कर दिया जाता है ना इसराइल की जानिब से कि हमारी रिप्रेजेंटेशन होगी या हम इस इजलास के अंदर किस लेवल पर शिरकत करेंगे, सदारती लेवल पर या फॉरेन मिनिस्टर के लेवल पर या इसराइल की प्रेजेंस अगर कंफर्म कर दी जाती है, तो फिर मुसलमान ममालिक को रिएक्ट करना चाहिए। लेकिन अभी तक ये लग रहा है नेतन्याहू के इस अर्ली दौरे को लेकर या जिस तरह की खबरें हैं इसराइल से, तो इसराइल पहले की तरह हो सकता है कि इस इजलास में शिरकत ही ना करे। फैज़ान साहब, जैसा कि आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि ये तो एतराज़ करना मुस्लिम वाले का बनना था, एतराज़ जो है वो इसराइल कर रहा है। तो क्या लगता है कि अगर ऐसी पोजीशन और ऐसी कंफर्मेशन हो जाती है इसराइल की जानिब से इस बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की जो मीटिंग होगी नेक्स्ट, उसमें तो मुस्लिम वाले का रद्द-ए-अमल क्या हो सकता है, एक्सपेक्टेड क्या है? अच्छा, एक मुस्लिम ममालिक जो है ना ये जो बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा है, तो एक मुस्लिम मुल्क में तज्जिया सुन रहा था और उनके डिस्कशन सुन रहा था, तो उनसे यही सवाल पूछा गया कि जी आप वहाँ पर बैठे हुए थे इनॉग्रल सेरेमनी के अंदर, और वहाँ पर तो इसराइल का जो आइजैक है जो सदर है वो भी मौजूद था। अगर वो आ जाता तो फिर ये तो बड़ी आपको सुबकी हो जाती। तो आगे से उसने एनालिस्ट ने कहा, पाकिस्तान से नहीं था, किसी और मुस्लिम कंट्री का एनालिस्ट था, उसने कहा यूएन के अंदर भी तो इसराइल बैठा हुआ होता है ना हॉल के अंदर, तो हम नहीं बैठे हुए होते, तो इसमें क्या हो गया कि अगर ये भी तो यूएन के पैरेलल ही है ना एक इदारा जो बोर्ड ऑफ पीस है। उसने कहा यूएन में भी तो बैठा हुआ होता है, उस पर तो तुम्हें इतराज़ नहीं है कि उस हॉल के अंदर हम क्यों बैठे हुए होते हैं, तो ये कोई बात ना हुई। उसने कहा कि अगर इसराइल बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा है तो हम भी वहाँ पर बैठे हुए हैं, तो क्यों बैठे हुए हैं, तो फिर तो हमें यूएन से भी उठ खड़े होना चाहिए। तो इन्होंने तो अपने यूएन के साथ मिक्स कर दिया, इन्होंने यूएन के साथ भी मिक्स कर दिया और अपनी जो दिफा की लाइन है ना वो इन्होंने ये रख लिया कि नहीं भाई इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर इसराइल भी आकर बैठ जाए तो फिर यूएन में भी तो आकर बैठ जाता है। तो अगर इसराइल का कोई नुमाइंदा आकर बैठ भी जाता है, फॉर एग्जांपल अगर कंफर्म कर दिया जाता है कि हाँ 19 फरवरी को ये इसराइल का नुमाइंदा, इसराइल की रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर होगी और एक टेबल के ऊपर आपको मुस्लिम ममालिक के साथ इसराइल भी नजर आएगा, तो फिर ये कहेंगे जी यूएन में भी तो नजर आता है, तो फिर क्या करें, उठकर चले जाएं वहाँ से। फैज़ान साहब, ये फिर एक बयानिया जो है वो बना लिया गया, तो क्या यही बयानिया जो है वो पाकिस्तान भी बेचेगा? सर ये बयानिया क्या बना लिया गया, इसराइल बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा है, इसराइल ने बोर्ड ऑफ पीस को ज्वाइन किया और ये बोर्ड ऑफ पीस नहीं है, ये बोर्ड ऑफ पीस तो चलें बाद की बात है ना, ये एक गजा बोर्ड ऑफ पीस। तो इसराइल को जब इनवाइट किया गया, जैसे इसराइल को तुर्किया को जब इनवाइट किया गया तो इसराइल को मसला हुआ कि तुर्किया को क्यों इनवाइट किया, मेरे से इजाज़त क्यों नहीं ली। तो ये मुसलमान ममालिक को तो यक ज़बान होकर, मुत्तहिद होकर डोनाल्ड ट्रंप को ये कहना चाहिए था कि भाई गजा बोर्ड ऑफ पीस के अंदर या गजा की रिकंस्ट्रक्शन के अंदर या गजा के फ्यूचर को डिसाइड करने के लिए ये जो सो कॉल्ड ये सारे के सारे सालिस हैं, तो इनको ये मिलकर कहना चाहिए था कि यार यहाँ पर इसराइल का क्या तुक बनता है। इसराइल तो जंग के अंदर एक पार्टी है ना, इवन कि अमेरिका भी जंग के अंदर एक पार्टी है जो कि इस बोर्ड ऑफ पीस का सरबराह है डोनाल्ड ट्रंप, तो उस पर भी एतराज़ नहीं उठाया मुसलमान ममालिक ने, इसराइल के ऊपर भी एतराज़ नहीं उठाया और इस बोर्ड ऑफ पीस के ऊपर भी एतराज़ नहीं उठाया। एक और ख़बर मैं आपको बता दूं, इटली की जानिब से और कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, यूके है, फिर दीगर यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, उनकी जानिब से ये जो 19 फरवरी की मीटिंग है ना, इससे मुतालिक सवाल पूछा गया
کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ جی یہاں تو 19 تھے نا انوگرل سیریمنی کے اندر، لیکن یہ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولائن کے مطابق یہ تقریباً 40 ہو چکے ہیں یہ جو کنٹریز ہیں. اب ان کا نام نہیں سامنے آیا کہ مزید کون سے ہیں. ہنگری کا آ گیا سامنے اور وکٹر اوربان نے کنفرم بھی کر دیا کہ ہاں میں جاؤں گا. تو مزید جو کنٹریز ہیں ان کا کیرولائن نے تو نہیں بتایا. اب ہر ملک کے سربراہ سے، اٹلی کے پرائم منسٹر سے، یو کے پرائم منسٹر سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جی آپ بھی ہوں گے وہاں پر. پہلے تو 19 نظر آئے تھے نا، تو جو بورڈ آف پیس کا پہلا اجلاس ہے اس میں 40 کون سے ہوں گے، کون سے چہرے نئے ہمیں یہاں پر نظر آئیں گے. تو اٹلی نے بھی کہہ دیا، یو کے نے بھی کہہ دیا، کچھ دیگر یورپین کنٹریز ہیں، اسپین نے بھی کہہ دیا کہ نہیں بھائی ہم اس بورڈ آف پیس کا حصہ نہیں ہیں اور اس بورڈ آف پیس کے اوپر ہمیں اعتراض ہے کیونکہ یو این کے پیرالل ہے. اور پھر یہ بورڈ آف پیس ہی کیا جس کا سربراہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے اور جس کے اندر نیتنیاہو بھی ایک ممبر ہے. تو اس پر یورپین کنٹریز تو اسٹریٹ فارورڈ انکار کر رہے ہیں کہ نہیں ہم پہلے اجلاس کے اندر شرکت نہیں کریں گے اور ہم بورڈ آف پیس کا حصہ بھی نہیں بنیں گے. لیکن یہاں پر جو زیادہ تر آپ کو چہرے نظر آئیں گے نا تو پیارے پیارے چہرے مسلمان سربراہان کے ہی ہونے ہیں. مسلمان سربراہانی. اچھا فیضان صاحب، جو امریکہ اور ایران کے جو مذاکرات ہیں اس میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایران جو ہے وہ مذاکرات کے حوالے سے کیا کچھ لچک دکھائے گا فریم ورک کے اوپر؟ اچھا ایران سر یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو ابراہم لنکن کا دورہ ہوا اسٹیو وٹکوف کی جانب سے، جیریڈ کشنر کی جانب سے، یہ تو اسرائیل کہہ رہا ہے نا کہ جی ایران کو انفارم کیا یا ایران سے اجازت لی. ایران نے تو ایسا نہیں کہا کہ جی ہمارے سے اجازت لے کر گیا. ایران تو اسے اسی نظر سے دیکھ رہا ہے جو آپ نے سوال کیا نا کہ انڈر پریشر مذاکرات. تو ایران کی جانب سے کہا گیا کہ جتنے مرضی دورے امریکہ کے آفیشلز کر لیں ابراہم لنکن کے، یا جتنے مرضی دورے اسرائیل کا وزیر اعظم کر لے امریکہ کے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ایران جو میزائلوں کا معاملہ ہے وہ ٹیبل کے اوپر لے کر آنے دے گا امریکہ کو، یا پھر جو گروپس کا معاملہ ہے، پروٹیسٹس کا معاملہ ہے، وہ ہمارے سیلف ڈیفense کا معاملہ ہے، وہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے. تو وہ تو ایران نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا اس طرح کی خبروں کے بعد بھی کہ ہو سکتا ہے کہ جی نیتنیاہو پریشرائز کر لے اور امریکہ جو ہے وہ اگلی اجلاس کے اندر ایران کو قائل کرے یا پریشرائز کرے کہ جی ان معاملات پر بھی ڈسکشنز کرو. تو ایران کے سپریم لیڈر نے بھی، ایران کے فورن منسٹر نے بھی کہا کہ یہ تو بھائی ریڈ لائن ہے نا، یہ تو نان سٹارٹر ہے. یہ جو میزائل ہیں یا گروپس ہیں یا پروٹیسٹس ہیں، ہمارا انٹرنل معاملہ سیلف ڈیفنس کا معاملہ ہے. صرف آپ نے جو نیوکلیئر انریچمنٹ کی پرسنٹیج ہے اس تک آپ نے محدود رہنا ہے، یعنی کہ زیرو انریچمنٹ پر بھی ایران نہیں آ رہا. اور ایران نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر امریکہ ہمارے اوپر جنگ مسلط کرتا ہے تو 100 مرتبہ کرے، لیکن 100 مرتبہ سوچ کر ایران کے اوپر جنگ مسلط کرے. لیکن رتی بھر بھی لچک جو ہے وہ ایران کی جانب سے، عباس راغچی نے کہا انٹرویو دیتے ہوئے کہ رتی بھر بھی لچک ایران نہیں دکھائے گا کسی ایک بھی نقطے پر. ایون کہ زیرو انریچمنٹ پر بھی ایران نہیں آئے گا. تو نیتنیاہو جتنے مرضی دورے کرتا پھرے اور جتنا مرضی امریکہ ایران کو پریشرائز کرتا پھرے، لیکن ایران جو ہے وہ یہ پریشر نہیں لے رہا. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نیگوشیشنز ہیں نا، جتنے زیادہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اختلافات ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان، اور درمیان میں جو اسرائیل والا فیکٹر ہے نا، تو یہ نیگوشیشنز تو جیسے امریکہ کے آفیشیل نے کہا تھا کہ وقت کا ضیاع ہے یا پھر ٹائم گین کرنے کی کوشش ہے. F-22 طیارے امریکہ جو ہے وہ مزید ریجنل کنٹریز کے اندر جو بیسز ہیں نا، وہاں پر امریکہ کے مزید طیارے، مزید ڈیفنس سسٹمز وغیرہ، ان کی ڈپلائمنٹ کی بھی خبریں گردش کر رہی ہیں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر. تو ایران انہی خبروں پر رد عمل دے رہا تھا کہ جو مرضی امریکہ کرتا رہے، جنگ مسلط کر دے ایران کے اوپر، لیکن ایران جو ہے وہ اس پریشر میں آ کر کوئی لچک ایران کی جانب سے کسی نقطے پر بھی نہیں دکھائی جائے گی. فیضان صاحب لچک نہیں دکھائی جائے گی تو اب یہ جو وزٹ ہو رہا ہے نیتنیاہو کا امریکہ کا، تو یہ کتنا امپیکٹ فل رہے گا جنگ کی طرف قدم بڑھانے کے لیے؟ نہیں، یہ نیتنیاہو تو یہ جنگ کی جانب ہی لے کر جائے گا امریکہ کو. نیتنیاہو پہلے بھی جنگ کی طرف امریکہ کو لے کر گیا. خبروں کے مطابق اس نے کہا تھا کہ میں تو جوری حملہ کر دوں گا اگر تم نے حملہ نہ کیا ایران کے اوپر. تو نیتنیاہو تو جنگ کی طرف ہی لے کر جائے گا. یہ اس کو تو مذاکرات بالکل بھی ہضم نہیں ہو رہے نا کہ یہ کسی نقطے پر ان کے درمیان اتفاق ہو جائے. تو یہ اگر امریکہ جنگ کی طرف نہیں جاتا تو نیتنیاہو جنگ میں کود پڑے گا اور پھر امریکہ اسرائیل کو تو فالو کرے گا اور جنگ کے اندر آئے گا. کیونکہ وہ جو نیوکلیئر بلیک میلنگ ہے نا، وہ اسرائیل کی جانب سے وہ اس طرح کی بیان بازیاں سٹارٹ کر دی گئی ہیں کہ ٹھیک ہے پھر ہم تو جوری حملہ کر دیں گے. تو امریکہ کو
اس جنگ کے اندر اگر امریکہ نہ بھی آیا تو نیتنیاہو اس کو کھینچ کر لے آئے گا. اور ابھی سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کتنی پھرتیاں اس کو لگی ہوئی ہیں. ابھی تو پہلا اجلاس ہوا ہے اور اس کو 1 درجن اعتراضات ہیں اس اجلاس کے اوپر, فریم ورک کے اوپر, اور اس نے اپنے دورے کو 1 ہفتہ پیچھے کر لیا کہ نہیں میں تو پہلے جا کر یہ فریم ورک جو ہے وہ تبدیل کرواؤں گا امریکہ سے. اور اگر امریکہ نے تبدیل نہ کیا تو پھر یہ نیتنیاہو جو ہے نا وہ اس مذاکرات کی شکل کو بھی تبدیل کرنے کی پلاننگ اس کی جانب سے کی جائے. فیضان صاحب دونوں سائیڈوں سے جنگ ہی نظر آ رہی ہے. اگر امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کی وجہ سے فریم ورک چینج کرتا ہے تب بھی ایران نہیں مانے گا, اگر نہیں چینج کرتا تو پھر اسرائیل جو ہے وہ حملہ کر دے گا. دونوں صورتیں جو ہیں وہ جنگ کی طرف ہی جا رہی ہیں. سر بالکل جنگ کی طرف ہی جا رہی ہیں, اور پہلے بھی یہی ہوا تھا, کچھ مختلف نہیں ہے. عمان ثالث ہے, امریکہ کے وہی مطالبات ہیں اور ایران کے وہی مطالبات ہیں. اب امریکہ کی تھوڑی بہت جو سافٹ ویئر ہے وہ اپ ڈیٹ نظر آیا. ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی گفتگو کر رہا ہے, اور یہ جو اس کے آفیشیلز ہیں انہوں نے میزائلوں کا معاملہ ہی نہیں چھیڑا. پھر یہ ایران سے اجازت لے کر, اگر امریکہ ایران سے اجازت لے کر ابراہم لنکن کا وزٹ کر رہا ہے تو آپ خود سوچ لیں کہ امریکہ کتنا زیادہ یہ ان کی امریکہ کا سافٹ ویئر بھی اپ ڈیٹڈ نظر آ رہا ہے. اور امریکہ ایران سے اجازت لے کر جا رہا ہے کہ میں جا رہا ہوں بھائی, مائنڈ نہ کرنا اور حملہ نہ کرنا اور یہ نہ کرنا. تو امریکہ کا سافٹ ویئر تو اپ ڈیٹ نظر آ رہا ہے, لیکن اسرائیل ہمیشہ سے, اسرائیل کا جو فیکٹر ہے نا وہ ان کو کسی ایک نقطے پر آنے نہیں دینا. حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتنیاہو کو لے کر, ڈونلڈ ٹرمپ کیا سر جو امریکہ کے سابق صدور تھے نا, جو کلنٹن تھا, جب اس کی نیتنیاہو سے ملاقات ہوئی تھی نا تو یہ اوول آفس کے اندر جو بل کلنٹن تھا, یہ اوول آفس کے اندر یہ جس طرح کی گفتگو کر رہا تھا نا نیتنیاہو, تو بل کلنٹن نے کہا کہ کون ہے بھائی یہ کون ہے جو یہاں وائٹ ہاؤس کے اندر, اوول آفس کے اندر لیکچر دے رہا تھا کیمروں کے سامنے بیٹھ کر ہمیں. تو یہ ہمیشہ سے امریکہ کی جو مڈل ایسٹ کو لے کر پالیسی رہی نا, تو اس کو تو اسرائیل جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرتا ہے, ڈومینیٹ کرتا ہے. ایون کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی نیتنیاہو کے بارے میں کچھ گالم گلوچ قسم کی جو اس کی خبریں ہیں نا, کہ اس نے نیتنیاہو کو لے کر اس طرح کی لینگویج بھی اس نے یوز کی کہ کون ہے یار یہ, مجھے ڈونلڈ ٹرمپ تو آپ کو معلوم ہے نا کہ وہ تو اپنے آپ میں ایک کنگ ہے, تو اس کو یہ اس طرح کی ٹون جو نیتنیاہو کی ٹون ہے نا, تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ہضم نہیں ہو رہی تھی. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ہضم ہونے لگ گئی ہے جس طرح کی یہ اس کی بلیک میلنگ ہے اسرائیل کی, اور جس طرح کی لابی ہے اسرائیل کی. US کانگریس کو پوری طرح سے جکڑ کر رکھا ہوا ہے اسرائیل نے. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ بھی پچھلی مرتبہ بھی اسرائیل کی بلیک میلنگ میں آ گیا, اور اس مرتبہ بھی ظاہر ہے کہ اسرائیل کچھ کہے اور امریکہ نہ کرے تو پھر امریکہ کو ایپسٹین فائلز جو ملینز آف فائلز تو انہوں نے کھول دی ہیں, جو باقی ملینز ہیں نا جس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ بھی کھل جانی ہے. وہ بھی کھل جانی. فیضان صاحب بہت شکریہ, آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. ویورز, ہم نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال آپ کے ساتھ رکھی. آپ کو یہ ویلاگ کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور ہمارے YouTube چینل کا بھی اللہ نگہبان.